अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। वो फैसला जिसका सबको इंतजार है, आखिर उस जानिब से खबर आ गई कि 20 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट की कॉज लिस्ट ये बता रही है कि पनामा केस का फैसला दिया जाएगा। 23 फरवरी को ये फैसला महफूज किया गया था। तकरीबन 2 माह बाद, आज से 2 दिन बाद ये फैसला दे दिया जाएगा। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस केस की 25 समातें की थी और उसके बाद अब ये बताया जा रहा है कि जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में जो 5 रुकनी बेंच था उसकी जानिब से फैसला दे दिया जाएगा। जुमेरात के रोज़ आज से 2 दिन बाद दोपहर 2 बजे का वक्त दिया जा रहा है। दरख्वास्त गुजारों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी, शेख रशीद साहब शामिल थे। कहा यह गया कि वज़ीर आज़म के बयानात में तजादात मौजूद हैं, उनकी नाअहली की दरख्वास्त की गई थी। इसी मामले पर बात करेंगे। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईमुल हक ने जो जियो न्यूज़ से गुफ्तगू की तो उन्होंने ये कहा कि हम इस केस के फैसले के मुंतज़िर हैं। फैसला पाकिस्तान के अवाम के जज्बात की अक्कासी करेगा। बड़ी शिद्दत से इंतजार किया जा रहा है। जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि तारीख रकम होगी, कानून का फैसला होगा तो नून के हक में होगा। इसी मामले पर हम बात करेंगे। रिपोर्ट कार्ड में हमारा पैनल इसको किस तरीके से देख रहा है, आपके सामने सवाल रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से इरशाद भट्टी, बाबर सत्तार, शहजाद चौधरी, लाहौर से वीडियो लिंक पर हसन निसार, कराची स्टूडियो से मजहर अब्बास, यहाँ लाहौर स्टूडियो में मेरे साथ इम्तियाज़ आलम साहब। हमारा सवाल इसी मामले पर आप सबके लिए इस तरह से है, पनामा केस का फैसला मुतवक्के नून लीग के हक में हो या PTI, सियासी मुज़मरात क्या होंगे? किस तरीके से आप देखते हैं 2 दिन बाद आने वाले उस फैसले को? जो भी फैसला होता है वो नून लीग के हक में हो, PTI के हक में हो, फैसला जो भी आए, सियासी मुज़मरात इसके क्या देखते हैं? इरशाद भट्टी साहब। बहुत यानी ठंडी आह भरी आपने जैसे हसन निसार साहब ने, हाँ वो इस वजह से कि एक तो आपने सबसे पहले मुझे हसन निसार साहब और इम्तियाज़ आलम साहब के होते हुए ये मरसिया मुझे कहा कि आप पढ़ो तो और मैं अब ये पढ़ूंगा इस। और दूसरा, जो पर्चे हम तैयार करके आए थे वो सवाल ही सारे बदल गए। तो लेकिन ये है कि ये नवाज शरीफ ने हमेशा ज़्यादती की, आज भी ज़्यादती कर गया इसी वजह से। तो ये बात ये है कि ये मेरी ज़िंदगी का, मेरे ख़्याल से जैसे हसन साहब ने कहा है कि ये बहुत बड़ा फ़ैसला होगा। मैं जो मेरी ज़िंदगी के जितने फ़ैसले अदालतों ने दिए हैं कि फ़ैसला जो भी आता है हक़ में आता है, जो भी ख़िलाफ़ आता है। मैं जिस गली में रहता हूँ, मैं जिस महल्ले में रहता हूँ, वहाँ लोग फ़ैसला कर चुके हैं। वहाँ लोगों के फ़ैसले वो मुझसे ज़्यादा जानते हैं कि कितने तज़ाद बयान किए गए, कितने तज़ादात थे अदालत में। और वो मुझसे ज़्यादा जानते हैं कि अब्बा जी की दौलत कितनी थी, बेटे की कितनी थी, कि उस बेटे के बेटी की कितनी थी, और ये किधर से मनी ट्रेल गई। और ये एक जब कतर ख़ुद सिस्कियाँ भर रहा था और गुर्बत और वो जहालत के अंधेरों में था, उस वक़्त कितने पैसे पाकिस्तान में आ गए और किस तरह से आ गए, किस मनी हुंडी के ज़रिए या मनी ट्रेल क्या थी, कोई समझ नहीं आ रही। हर बंदा जान चुका है, हर बंदे को पता चल गया है कि ये क्या था। इखलाकी तौर पर मुस्लिम लीग नून ग्राउंडेड है, इखलाकी खसारे में है। और वो है ना कि जिस आजकल हम इस तरह तेरे बारे में सोचते हैं, जिस तरह लोग खसारे में सोचते हैं, तो वो बिल्कुल खसारे में हैं। लेकिन ये अब भी, और दूसरी बात एक इसका ये है कि हमारे जो अगले कोई 10-15 साल हैं कम अज़ कम, वो कि हम कमज़ोर याददाश्तों और मजबूत उम्मीदों वाले लोग हैं, लेकिन अगले 10-15 साल या अगले 2-3 इलेक्शंस पनामा पे होंगे। उसकी वजह यह है कि वो फ़ारूक साहब अटार्नी जनरल, जिन्होंने एक मरतबा स्विस बैंकों को ख़त लिखा था और कहा था कि जरदारी साहब के 6 वो करोड़ वो जो पड़े हुए हैं स्विस बैंकों में, वो आज भी वो 2013 के इलेक्शन में भी ज़िंदा थे और वो आज भी शहबाज शरीफ को बुला रहे थे। तो ये जो पनामा का, ये तो इससे बड़ी, और इससे दूसरी एक बड़ी जो है वो मिथ ये टूटी कि सिर्फ पीपल्स पार्टी करप्शन करती है। इन्होंने साबित किया कि हम भी हैं इसमें और हमें भी किया जाए, और ये बहुत बड़ा फ़ैसला है, इस सियासत को बदल देगा दोनों सूरतों में। और तहरीक इंसाफ का ये है, ये वाहिद करप्शन मेगा स्कैंडल है जिसको तहरीक इंसाफ ने कंधों पे उठाकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचाया, और जिसका कोई फैसला होने वाला है, वरना सब खत्म हो जाएगा। पूरी सियासत बदल जाएगी, पूरी सियासत बदलेगी, पूरी सियासत का रुख बदल जाएगा, पूरी सियासत का कल्चर बदल जाएगा, पूरी सियासतदान की ज़बान बदल जाएगी, और ये सियासत को बदल के रख देगा जो भी फैसला है। आगे बढ़ेंगे। बाबर सत्तार साहब कह रहे हैं सियासत पूरी बदल जाएगी और बहुत बड़ा फैसला होगा। क्या रखेंगे आप सामने, सियासी मुज़मरात होंगे या पॉजिटिव अंदाज से देख रहे हैं, मुस्बत अंदाज में दिखाई देगी सूरत हाल?
دیکھیے شاید بھٹی صاحب کو پتا ہو کہ کیا فیصلہ آنے والا ہے اور ان کے محلے میں بھی لوگوں کو پتا ہو, مجھے تو نہیں پتا. سو اس لحاظ سے ہی میں تبصرہ کر سکتا ہوں. دیکھیے ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ ایز اے لائر مجھ سے پوچھیں تو میرا انٹرسٹ بڑی ڈفرینٹ چیزوں میں ہے. یہ جو جورسپروڈنس لے ڈاؤن کرے گی اس وقت کورٹ, میرا زیادہ انٹرسٹ اس چیز میں ہے کہ وہ 184(3) کی پاورز کو کیسے انٹرپریٹ کریں گے. جو سارا جو تفصیل ہم نے سنی, ایک ہم نے سٹوری سنی عدالت میں پیش کی جو میاں نواز شریف کی فیملی نے, اور وہ بلیویبل سٹوری نہیں تھی. لیکن دوسری سائیڈ کے اوپر کوئی ایسے ثبوت نہیں پیش ہوئے, کوئی ایسا ایویڈنس, ایڈمیسیبل ایویڈنس کم از کم ہم نے سنا نہیں کہ پروف پیش ہوا ہو. لیکن جو ڈیفینس دیا گیا اس کے اندر بہت سارے ہولز تھے بڑے بڑے. سو وہ سٹوری ماننے والی نہیں تھی. اب یہ جو گیپ ہے, جو لا کچھ پروٹیکشنز دیتا ہے جو بھی ڈیفینڈنٹس ہوں کسی بھی مقدمے میں, اور جو ایک انصاف کے تقاضے ہیں کسی بھی ملک میں, ان کا لنک کیسے کریٹ کرے گی سپریم کورٹ, یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور اگر نہیں کر پائے گی تو پھر لوگ سوال اٹھائیں گے کہ یہ کس طرح کا قانونی نظام ہے جو انصاف کریٹ نہیں کرتا. سو اس پرسپیکٹو سے, جورسپروڈینشل پرسپیکٹو سے میرا خیال ہے یہ بہت امپورٹنٹ فیصلہ ہے, اور میں بڑا کیوریس ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا کہ یہ کیسے, یہ بہت بڑا امتحان ہے سپریم کورٹ کے لیے, یہ کیسے اس میں یہ پورا کریں گے. جہاں تک سیاست کی بات ہے تو سوال خالی اتنا ہے کہ یہ کتنا نقصان پہنچائے گا پی ایم ایل این کو. اگر بڑے دو ٹوک الفاظ میں, اگر تو 184(3) میں سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم ڈیکلیریشن دے سکتے ہیں 63 کی, تو یہ بہت بڑی چینج آ جائے گی. ہماری ساری جورسپروڈنس پہ بہت بڑی چینج آ جائے گی. کسی بھی ایم پی اے, ایم این اے, سینیٹر کے خلاف کوئی بات نکلے, آپ سیدھے جا کے عدالت سے ڈیکلیریشن لے سکیں گے. اور ظاہر ہے پی ایم ایل این کی پالیٹکس کے اوپر بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا. اگر یہاں تک نہیں جاتے, اس سے پیچھے رہتے ہیں تھوڑا سا, تو پھر کیا آبزرویشنز آتی ہیں عدالت کی طرف سے انہی تضادات کے اوپر جن کا بھٹی صاحب نے بھی ذکر کیا اور جس کے بارے میں ہم سب نے سنا, اور کن الفاظ میں, تو میرا خیال ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. نقصان ہوگا پی ایم ایل این کو, سوال یہ ہے کہ کتنا ہوگا. نقصان پی ایم ایل این کو ہوگا, سوال یہ کتنا ہوگا. حسن نثار صاحب, کیا سیاسی مضمرات ہوں گے فیصلہ کچھ بھی آئے, کسی کے حق کسی کے خلاف آئے؟ میں عام طور پہ دل میں پڑھتا ہوں بسم اللہ, آج میں اونچا پڑھتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور انا للہ و انا الیہ راجعون. ٹی ایس ایلیٹ نے کہا تھا اپریل از دا کرولسٹ منتھ. اب دیکھنا ہے یہ کتنا کرول ثابت ہوتا ہے. جہاں تک اس متھ کا تعلق ہے تو مجھے نہیں پتا کہ یہ متھ کہاں موجود تھی. دے ور نون کرپٹ, اس پہ کوئی شک نہیں ہے. دونوں کا انداز مختلف تھا. پیپلز پارٹی کا ٹرائبل تھا, یہ چونکہ ذرا کاروباری ٹائپ لوگ ہیں, ان کا ذرا اس طرح کا تھا. اگلی بات یہ ہے کہ میں اس کیس کو یا اس کے فیصلے کو قطعاً نون لیگ, پی ٹی آئی اور پی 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 کے تناظر میں نہیں دیکھتا. وہ بہت ہی ایک مائکرو لیول کی بات ہو جائے گی. میرے نزدیک یہ کسی کیس کا فیصلہ نہیں ہے, یہ ایک قوم کی قسمت اور مستقبل کا فیصلہ ہے. اس سے ایٹیچیوڈ اور بیہیویئر آف اے نیشن جو ہے نا, جو تباہ ہو چکا ہے, یہ اس کو نئے سرے سے ترتیب دے سکتا ہے, ایک نئی سمت دے سکتا ہے. فیصلہ کچھ بھی ہو, ہر دو صورتوں میں دور رس اثرات ہوں گے اس کے. اور اگر کوئی تیسری صورت ہوئی, کوئی گول مٹول سی ایک ہوتا ہے نا کہ وہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اس کا آگا کیا ہے پیچھا کیا ہے, تب بھی اس کے اثرات ہوں گے اور ہونے چاہیے. لیکن یہ نون لیگ اور یہ سیاست پہ اثرات نہیں, یہ اور طرح کی کہانی ہے. پورا ملک غرق ہے کرپشن کی دلدل میں, اور یہ ٹاپ سے نیچے آئی ہے. یہی زندگی کا اصول ہے, اسٹیٹ کرافٹ یہی بتاتا ہے. تو یہ سلسلہ سارا جو ہے نا, یہ زیادہ دیر تک چلنے والا ہے نہیں. یہ فیصلہ ڈٹرمن کرے گا کہ اس قوم نے کہاں کھڑا ہونا ہے, اس کا مقدر کیا ہے, اس کی قسمت کیا ہے, اس کا مستقبل کیا ہے. مجھے دلچسپی اس بات سے.
कौम के PTI के रवैयों और को फलां के हक में या खिलाफ। नए सिरे से बिल्कुल। तरतीब देगा, दूर रस असरात होंगे, फैसला वाज़ेह ना तब भी इसके असरात जरूर होंगे। हसन निसार साहब तज्जिया देते हैं। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे। मजहर अब्बास, शहजाद चौधरी, इम्तियाज आलम 2 दिन बाद आने वाले फैसले को किस तरीके से देख रहे हैं, क्या सियासी मुज़मरात होंगे, जान सकेंगे ब्रेक के बाद। पनामा केस का फैसला नून लीग के हक में हो या PTI, सियासी मुज़मरात क्या होंगे? मजहर अब्बास साहब, अब तक जो पैनलिस्ट की जानिब से बात की गई, ये कहा जा रहा है सियासी कल्चर तब्दील होगा, सब कुछ तब्दील हो जाएगा, रवैये तब्दील होंगे। बाबर साहब ने बात की नुकसान होगा तो नून लीग को, पर कितना कहा नहीं जा सकता। आप किस तरीके से देखेंगे इस पूरी सूरत हाल को? सियासी मुज़मरात हैं, सियासी फायदा कहेंगे, फैसला जो भी हो, उस सूरत में क्या नताइज देखते हैं? देखिए, जो अभी हसन साहब कह रहे थे अप्रैल के हवाले से, तो पाकिस्तान में सियासी तौर पे अप्रैल बड़ा अहम महीना रहा है। 4 अप्रैल जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी, 18 अप्रैल 1993 नवाज़ शरीफ की हुकूमत का ख़ात्मा, 26 अप्रैल 1993 नवाज़ शरीफ की हुकूमत की बहाली, और अब ये 20 अप्रैल आ गया है। देखना ये कि ये फ़ैसला सदियों याद रखा जाएगा या अगले साल हम भूल चुके होंगे इस फैसले को। ये सबसे अहम बात है कि बिज़नेस एज़ यूजुअल होगा या बिज़नेस अनयूजुअल होगा। जो चीज़ें सामने आ रही हैं, ज़ाहिर है जजेस पर दबाव भी होगा, जजेस पे एक परसेप्शन जो बना है, एक हाइप है, जो चीज़ें अदालत से बाहर बहस हुई है जिन पे, क्या वो इस फैसले में भी रिफ्लेक्ट होगी या नहीं होगी। आम तौर पे कहा यह जाता है, और एक मरतबा मुझे याद है बाबर सत्तार साहब ने अमेरिका के किसी जज को कोर्ट किया था कि जिन्होंने ये कहा था कि हम कानून के मुताबिक फ़ैसला देखते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो इंसाफ पे मबनी भी हो। और आम तौर पे जब फ़ैसला आता है, और जिस तरह की पोलराइजेशन हमें नज़र आती है, बहुत वाज़े पोलराइजेशन है, जो भी फ़ैसला आएगा क्या दोनों फरीक उस फ़ैसले को मनोअन तस्लीम कर लेंगे या एक नई बहस हम सोशल मीडिया और मीडिया पर देखेंगे। लेकिन जो भी होगा, ये फ़ैसला पाकिस्तान में सियासी सिमत का तयन करेगा कि ये चीज़ें आगे कैसे बढ़ेंगी। और आपको याद है कि इसी महीने और आज अगले चंद दिन में ही डॉन लीग्स का भी फ़ैसला आने वाला है। तो ये जो चीज़ें हैं, मेरा ख़्याल है बहुत तेज़ी से अनफोल्ड हो रही हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि इस फ़ैसले की इसलिए बहुत ज़्यादा अहमियत है कि ये पाकिस्तान में आइंदा आने वाली जो सियासत है उसकी सिमत का तयन करेगा। मजहर अब्बास साहब भी ये नहीं कह रहे कि मुज़मरात क्या होंगे, लेकिन यही बात कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तानी सियासत की सिमत का तयन करेगा। शहजाद चौधरी साहब, सियासत बदलेगी, कैसी बदलेगी, किस तरह की बदलेगी, फैसला कुछ भी हो, आप किस तरीके से देख रहे हैं? आयशा, एक तो आज 18 तारीख है, 20 तारीख परसों है। सबसे पहला मसला ये है कि कल का दिन कैसे गुजरेगा। तो अगर तो आपने मुज़मरात देखने हैं तो पहला तो कल के दिन को गुजारने का कोई बंदोबस्त कीजिए। मीडिया तो बहुत खुश है और मेरा ख्याल है जंप करेगा कि ये पता करने के लिए कि असल में फ़ैसले में है क्या। तो मीडिया की तो हो गई चांदी। अब दूसरा काम रह गया सट्टेबाजों का, कि सट्टेबाज जो हैं वो कितनी सक्सेसफुली अपनी किताबें और बुकीज़ खोलते हैं, बुक्स को लगाते हैं कि उस पर सट्टा कैसे लगाया जा सकता है। ये तो अगले मुझे 2 दिन के अंदर होता हुआ ये मामला नज़र आता है। तीसरी जो चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, बाबर सत्तार साहब ने कमाल का एक जुमला बोला आज। उन्होंने कहा कि 184.3 की हदूद मुतय्यन हो जाएंगी, कि 184.3 पे आइंदा आने वाले वक्तों के लिए डिसाइड हो जाएगा कि ये जो कानून की शिक है ये किस तरीके से अदलिया इस्तेमाल कर सकती है, उसकी मुतय्यन कर देगा हदूद। मेरी नज़र के अंदर उससे बढ़ के अदलिया का सबसे बड़ा टेस्ट है कि अदलिया उस टेस्ट पे कल परसों पूरा उतरेगी या नहीं उतरेगी। सियासी तौर पर अगर देखा जाए तो देखिए, मुकम्मल बरियत नवाज शरीफ या उनकी फैमिली की नामुमकिन है, मेरी नज़र के अंदर नामुमकिन है। अच्छा, वो अपनी जो उनकी पोजीशन थी मॉरल अथॉरिटी, वो इस हद तक खो चुके हैं या खो देंगे या उसको ठेस पहुंचेगी उस हद तक कि ये मजबूर हो जाएंगे अर्ली इलेक्शंस के लिए। ये मेरी प्रेडिक्शन है, ये मेरा तज्जिया है कि अर्ली इलेक्शंस के अंदर जाएंगे ही जाएंगे, चाहे नवाज शरीफ साहब हटें या ना हटें, उनकी ठेस बहुत गहरी हो या कम गहरी हो। लेकिन मुझे लगता यूं है कि इसके अलावा उससे चारा कोई नहीं है, क्योंकि एक चीज़ याद रखिए कि यही मौका है नवाज शरीफ साहब के लिए कि वो कब विक्टिम का सिंड्रोम, एक ऐसे शख्स को जिसको कि फिर से हटा दिया गया अपनी जगह से, अगर वो हटते हैं या उनके ऊपर कोई ठेस लगाई जाती है या उनके ऊपर कदगन लगती है, तो वो उस विक्टिम सिंड्रोम के साथ जितना जल्दी इलेक्ट्रेट में जाएंगे, इलेक्ट्रेट उनको रिस्पॉन्ड कर सकती है। मैं ये नहीं कह रहा करेगी, कर सकती है, और वो इससे फ़ायदा हासिल करना चाहेंगे।
فائنلی ایک چیز یاد رکھیں, مظہر عباس صاحب نے اگلے دن اپنے جواب میں اسی سوال کے سوال کے جواب میں کہا تھا کہ پنجاب میں کم از کم برادری اور ٹرائبلزم, ٹرائبز کے برادری کے حساب سے ابھی بھی اثرات موجود ہیں. کس حد تک رہیں گے؟ لوڈ شیڈنگ کی ہم بات کرتے تو میں کہتا کہ شاید وہ زائل ہونے کا خطرہ ہے, لیکن اس کے اثر کے نیچے, پاناما کے اثر کے نیچے شاید برادری پھر بھی اپنا اثر دکھائے گی اور اتنی زیادہ تکلیف یعنی ان ٹرمز آف الیکٹورل پرفارمنس نہ پہنچے پی ایم ایل این کو, لیکن جھٹکا بہت بڑا ہوگا. ٹھیک ہے, بہت بڑا جھٹکا ہوگا, لیکن ساتھ ساتھ آنے والا انتخاب جلدی ہو سکتا ہے اور نون لیگ کے اخلاقی جواز کی بھی بات کی مکمل بریت ممکن ہے. امتیاز عالم صاحب, سب کی گفتگو آپ نے سنی, بہت کچھ تبدیل ہونے کی سیاست میں بات کی جا رہی ہے. آپ کہیں گے کوئی چیز سیاسی مضمرہ طرح کی دکھائی دے گی نہیں, یا پھر یہ کہیں گے کہ کس کو طاقت ملے گی, کون مضبوط ہوگا اس پوری صورتحال یا فیصلے سے, سیاست پاکستان کی یا پھر کوئی سیاسی جماعت؟ میں کچھ تاریخ میں ایسے مواقع جو پہلے آئے ہیں میرے ذہن میں آ رہے ہیں. جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی جا رہی تھی تو سب دنیا کو پتہ تھا کہ جج پھانسی دینے پہ تلے بیٹھے ہیں اور فیصلہ منقسم ہوگا. جب میاں نواز شریف کو اغوا کے کیس میں اور جہاز کو ہائی جیک کرنے کے کیس میں سزا دی جا رہی تھی کراچی میں, تو بحث یہ ہو رہی تھی کہ پھانسی ہوگی یا عمر قید ہوگی. جب گیلانی صاحب جو وزیر اعظم پیپلز پارٹی کے تھے, جب وہ جا رہے تھے تو معلوم تھا کہ یہ عدالت انہیں ڈسکوالیفائی کرنے جا رہی ہے. لیکن یہ فیصلہ ایسا ہے کہ جس کے بارے میں ابھی تک قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں, اور جج حضرات اتنا بولے ہیں کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ تاریخ صدیوں یاد رکھا جائے گا, تاریخی فیصلہ ہوگا. اب جج حضرات تاریخ بنانے چلے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہوگا جب فیصلہ آئے گا کہ تاریخ کیسے بنے گی, یا تاریخ بنی ہوئی بگڑے گی, یہ میں کہہ نہیں سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کا عمل جو ہے وہ تاریخی عمل ہے, اور وہ تاریخ ہی میں کہ سیاسی عمل میں طے ہونا چاہیے. یہ جو فوجی عدالتی انٹرونشن سے جو سیاسی پروسیس سارے ہمارے ملک میں اکھاڑ پچھاڑ ہوتی رہی ہے, مجھے تشویش ہے. اور دو باتیں اس میں اور اس کے ساتھ ملا لیں. ایک تو یہ کہ پارٹیز اور پارلیمنٹ فیل ہوئی کہ اس پہ وہ ایک میکینزم بنا سکتی, ایک ٹرمز آف ریفرنس بنا سکتی. دوسرا, ہمارے ادارے فیل ہوئے ہیں پچھلے 70 سال میں, جس کا ذکر بار بار حسن نثار بھی کرتے ہیں کہ اس ملک میں کرپشن کا ایک بہت سسٹمک نظام ہے, اوپر سے نیچے تک سب طرف, کوئی اس میں مقدس گائے نہیں ہے اور پوتر نہیں ہے. اسے ختم کرنے کا سسٹمیٹکلی وہ کیا طریقہ ہوگا اور کیا ہو. اگر تو یہ جو فیصلہ ہے جس طرح کی ملک میں تقسیم ہے, اس حساب سے یہ سیاسی کیس ہے. اس پارٹی کا ایک مدعا ہے, اس پارٹی کا مدعا ہے. ایک پارٹی چاہ رہی ہے دوسری پارٹی کا لیڈر ڈسکوالیفائی ہو جائے, دوسری پارٹی چاہ رہی ہے کہ نہیں اس پر آنچ نہ آئے. میں سمجھتا ہوں یہ بڑی نیرو ہے. اگر یہ فیصلہ جیسے کہ بابر ستار صاحب نے کہا کہ 184 کی یہ پاورز کو سپریم کورٹ کو بڑھاتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری کانسٹیٹیوشنل اسکیم ہے اس میں بڑا عدم توازن پیدا کر دے گا. میں نہیں سمجھتا کہ جوڈیشری کو اختیار ہو کہ وہ عوام کے منتخب وزیر اعظم کو اٹھا کے باہر پھینک دے کسی چھوٹے سے پروٹیکس پہ. میں سمجھتا ہوں کہ جو سپریم کورٹ کے سامنے دلائل آئے ہیں, جیسے بابر ستار صاحب نے کہا کہ اس تقاضا جو تھا پلینٹفس کوئی ثبوت نہ لا سکے, اور یہ کہ جو مدافعت کرنے میں ڈیفنس تھا, مدعی جو دفاع کر رہے تھے, ان لوگوں نے منی ٹریل نہیں دی اور اپنے طور پہ ایک کیس دیا. اور مجھے لگتا یہ کیس کی حد تک وہ عدالت ابھی بھی اندھیرے میں ہے, کچھ حقائق انرتھ کرنے پڑیں گے. تو نیچرلی جو بات سامنے آتی ہے کہ عدالت کو ایسے فیصلہ پہ پہنچے کہ ہمیں پتہ تو لگے جو اندھیرے میں چیزیں رہی ہیں. عدالت کو تو بیچاری پریشان تھی کہ انہیں قبرستان میں جا کے روحوں سے پوچھنا پڑے گا کہ اچھا جی پیسے کہاں سے آئے. سیاسی طور پر کیا اثرات دیں گے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ میں عدالت کے فیصلے میں اس حساب سے دلچسپی میری زیادہ ہے کہ اگر وہ سسٹم میں اصلاحات لانے کی اور یہ جو کرپشن کا جو افرید پھیل گیا ہے اسے روکنے کی اور اس کے لیے کچھ ڈائریکشن دے سکتے ہوں تو میں سمجھتا ہوں بڑا فیصلہ. سیاسی طور پہ نہیں آپ اس کو سیاسی طور پہ یہ جو ہے نا, اگر فیصلہ وزیر اعظم پہ نہ بھی آئے, ان کے خلاف ان کی فیملی پہ آئے, تو اگر وہ اخلاقی امپلیکیشنز کریٹ ہو گئی تو یہ مسئلہ الیکشن تک جائے گا, بعد تک چلتا رہے گا. سیاسی اثرات میرا خیال ہے کہ یہ جو پاناما کیس ہے
یہ ختم نہیں ہوگا سیاسی حساب سے، یہ چلتا ہمارے رہے گا۔ سوال کے جواب میں کس طرح کے سیاسی مضمرات یا اثرات ہو سکتے ہیں؟ سیاسی کلچر میں تبدیلی، نون لیگ کا نقصان، نئی سمت کا تعین قبل از وقت انتخابات، آپشنز دیے گئے پینلسٹ کی جانب سے۔ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو مزید گفتگو۔ دو دن بعد پاناما کیس کا فیصلہ متوقع ہے۔ سپریم کورٹ کی کاز لسٹ جاری کر دی گئی۔ پینلسٹ نے جو باتیں کی ہیں اس میں سیاسی تبدیلیوں کے اشارے دیے گئے ہیں۔ یہ کہا گیا نون لیگ کا نقصان ہوگا، ساتھ ہی شہزاد چودھری صاحب کی جانب سے قبل از وقت انتخابات کی بھی بات کی گئی۔ حسن نثار، لوڈ شیڈنگ آلریڈی سب کے علم میں ہے کہ کیا صورت اس وقت رنگ دکھا رہی ہے، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے، کوئی اوقات کار نہیں ہے۔ ایک جانب لوڈ شیڈنگ کا معاملہ، شہزاد صاحب قبل از وقت انتخابات کی بات کر رہے ہیں، آنے والے دن عوام کے لیے کیا لے کر آنے والے ہیں؟ دیکھیں عائشہ، یہ کہنا اچھا تو نہیں لگتا، معیوب لگتا ہے، لیکن میں الیکشن کیمپین کے دوران یہ چیختا رہا کہ لوگوں تمہاری چیخیں مریخ پہ سنائی دیں گی، ایک نہیں، دو نہیں، چار نہیں، تو کم از کم 20 بار میں نے الٹا پلٹا کے یہ بات کی، جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور یہ بات میں نے اس لیے کی تھی کہ میں نے تھوڑا سا ہوم ورک کیا تھا کہ 2-4 جو ایکسپرٹس ہیں ان سے بات کی تھی، اور میں اس نتیجے پہ پہنچا تھا کہ اگر یہ غلط کہہ رہے ہیں تو جھوٹے ہیں، اور اگر بے خبری میں کہہ رہے ہیں یہ جاہل ہیں۔ اب بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو یہ ڈیٹ دے رہے ہیں وہ بھی غلط ہے۔ اس سے زیادہ میں کیا کامنٹ کروں؟ یہ اب بھی نہیں ہونا، اور ہو گیا اگر بالفرض یہ میں پہلے بھی مثال دے چکا ہوں کہ رولز رائس بھی اویلیبل ہے، پلیز، آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ you can't go and buy it۔ یہ لوگوں کی بساط سے اتنا نکل جائے گا سارا کچھ کہ ہونے کے باوجود نہیں ہوگا۔ لینڈ پڑی ہے، کروڑوں لوگ بے گھر ہیں اس ملک میں، ہاسپٹلز ہیں، لوگ نہیں افورڈ کر سکتے، نہیں جا سکتے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں۔ سو اٹس گوئنگ ٹو بی سم تھنگ لائک دس۔ باٹم لائن، نو، یہ جھوٹ بولتے ہیں، انہوں نے کوئی ہوم ورک نہیں کیا، حالانکہ الیکشن سے پہلے ان کو چاہیے تھا۔ یہ 6-8 مہینے اس پہ مغز کھپائی کرتے، لیکن ہمارے سیاستدان کام کرنے میں یقین رکھتے ہی نہیں، اس کی سزا بھگت رہے ہیں ہم لوگ۔ ارشاد بھٹی صاحب، پھر کیا ہوگا؟ آپ کہہ رہے ہیں پاناما کیس کا فیصلے کے دور رس اثرات ہوں گے اگلے کئی انتخابات تک، یہاں پر لوڈ شیڈنگ کا معاملہ، اوپر سے پاناما آنے والا ہے، ساتھ ڈان لیگز کی مدد سے بات کر رہے ہیں، تو آنے والے دنوں میں کیا کچھ دیکھنے کو مل سکتا ہے کہ قبل از وقت انتخابات ممکن ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے تو یہ کسی ایک پارٹی کی یا نون لیگ کی یا پیپلز پارٹی کی یا کسی کے نہیں، یہ ساروں کا قومی مسئلہ ہے، اور یہ پچھلے کم از کم 20-25 سال سے تو چلا آ رہا ہے، اور اس پہ الیکشنز نہیں لڑے جائیں گے۔ وہ مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ 6 سے 8,000 میگا واٹ شارٹیج ہے، اور وہ اپریل سے شروع کر کے اگلے مارچ تک لے آئیں گے، لیکن اس میں وہ جو 33 ارب کی بجلی جو چوری ہو رہی ہے، 25 ارب کی جو بجلی ضائع ہو رہی ہے سالانہ، وہ اگر اس کو ایک چھوڑ بھی دیں تو پھر بھی لوڈ شیڈنگ الیکشن میں کوئی بڑا کردار ادا نہیں کرے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں الیکشن ایشوز بیسڈ نہیں ہوتے، سیاست ایشو بیسڈ نہیں ہوتی۔ اگر یہ سیاست ایشو بیسڈ ہوتی تو پھر تو جتنی کرپشن پیپلز پارٹی کی داستانیں سن کے ہم جھلے ہو گئے ہیں، پھر تو ادھر سندھ میں طریقے وہ پیپلز پارٹی ایک سیٹ بھی نہ جیتی۔ اگر یہ ایشو بیس سیاست ہوتی تو جدہ سے واپسی پر نواز شریف اور شہباز شریف کا کوئی کردار ہی نہ ہوتا۔ یہاں یہ سارے ہیں، جب بھٹو دے نعرے وجن گے، جب دیکھو کون آیا، شیر آیا، جب دیکھو شیر کا شکاری آیا، جب یہ ہوگا تو لوڈ شیڈنگ شرما کے ویسے ہی مر جائے گی، شرم سے ہی مر جائے گی۔ بابر ستار صاحب، کیا اب نعروں پر مزید سیاستدان یا سیاسی جماعتیں عوام سے کچھ لے سکیں گے، یا پھر وہ جیسے بزنس ایز یوزول مظہر صاحب بات کرتے ہیں صورتحال ویسی رہے گی؟ دیکھیے، ڈر تو یہی لگتا ہے کہ صورتحال ویسی ہی نہ رہے کہیں، کیونکہ ابھی تک تو کئی ایسے موقع کم از کم پچھلے 10-12 سالوں میں بھی آئے، لائرز موومنٹ آئی، لگا کہ اب تبدیلی آنے والی ہے، جنرل مشرف گئے تو لگا کہ اب کچھ ڈیموکریسی واپس آ رہی ہے، سو بڑے ٹائم ایسے آتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ بس اب یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، اور پھر اسی طرح سے کہانی آگے سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ یہ تو بڑی کلیئر بات ہے کہ یہ انرجی سلوشن دینے میں فیل ہو گئے ہیں، اور وہ اب دسمبر تک کیا ہوتا ہے یہ irrelevant ہے۔ یہ سمر ریلیونٹ تھی کیونکہ اگلی سمر سے پہلے الیکشن ہو جانا ہے۔ چونکہ آپ ابھی تک نہیں دے سکے تو اب کوشچن یہ ہے کہ لوگ انہیں کتنا پنش کریں گے، اس کے اوپر لوگ اپنا تبصرہ کر سکتے ہیں۔ مارچ میں الیکشن ہوتا ہے، ہمارے
हमारी छोटी मेमोरी है, उस वक्त तक हम भूल चुके हों, लेकिन ये समर बड़ा तकलीफ दे गुजरेगा सबके लिए। वो लोग उस पे कितना पनिश करते हैं ये सवाल। समर सबके लिए तकलीफ दे होगा, लोगों के लिए तो हो रहा है। लोड शेडिंग के बाद शहजाद चौधरी साहब, किस हद तक नून लीग को बरियत मिल सकेगी, या कोई टूल है उनके पास कि जो उनको फायदा दे सकेगा? देखिए, टाइमिंग टूल है उनके पास, लेकिन इसको समझने की ज़रूरत ये है कि पहले हम बात कर रहे थे कि ये जो पनामा और जो बरादरी सिस्टम है पंजाब के अंदर खुसूसी तौर पर, इसको अगर एक चीज़ दोनों को ज़ायल कर सकती है, यानी पनामा की हद तक को ज़ायल कर सकती है, वो सिर्फ और सिर्फ लोड शेडिंग है। यानी 2018 में अगर लोड शेडिंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होती, जो कि हसन निसार साहब ने कहा नहीं होगी, और हम सब ये कहते हैं कि नहीं हो सकती, तो इसका मतलब है कि उसकी चोट इतनी बड़ी और इतनी ज़्यादा होगी कि ये पनामा भूल जाएगा, ये जो बरादरी का निज़ाम है भूल जाएगा। मदर साहब, क्या नून लीग वाकई संजीदा नहीं रही कि लोड शेडिंग का मसला हल कर ले गुज़िश्ता 4-4.5 साल में? देखिए, बुलंदो बांग दावे किए जाते हैं, हमेशा ये गलती की जाती है, लोगों को सच नहीं बताया जाता। लेकिन इससे फैसले के बाद बड़ी दिलचस्प सियासी सफबंदियाँ होंगी और वो हैरान कुन होंगी। यानी फ़र्ज़ करें, इस वक्त अगर आप देखें, जमात इस्लामी तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है, साथ में वो JUI के साथ भी इत्तेहाद करने जा रहे हैं। ठीक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी दिलचस्प इत्तेहाद, तो बड़ी हम सियासी सफबंदियाँ देखेंगे फौरन इस पनामा के आपका फैसले सबसे के अहम बाद। पॉइंट कि दिलचस्प सियासी सफबंदियां सामने आ सकती है। इम्तियाज साहब, 20 सेकंड है सिर्फ, क्या सच और झूठ 20 अप्रैल के बाद वाज़ेह होकर लोगों के सामने खड़ा होगा? मेरा ख्याल है कि दिलिया ऐसा फैसला करे जो तारीख में, जो तारीखी फैसले माजी में होते रहे हैं, गालिबन वैसा ना हो, और तारीख का पहिया उल्टा ना चल पड़े। ठीक। और तारीख अवाम बनाते हैं, जज या जर्नैल या दानिश्वर नहीं बनाते, मेरे जैसे अवाम बनाते। चलिए, उम्मीद रखी जाए, क्योंकि अदलिया की जानिब से पैगाम दिया गया कि फैसला सदियों याद रखा जाएगा। प्रोग्राम आपने देखा, फीडबैक भेज सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।